रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीनी अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िआ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। कैसी हैं सब सिस्टर्स? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगी। और अब तक जो हमने 179 आयात सूरह बकरा की मुकम्मल कर ली हैं, वो आप लोगों ने उन सब ऑडियोज़ और वीडियोज़ को सुन लिया होगा, देख लिया होगा। अब हम इंशाअल्लाह ताला 180 नंबर आयत से स्टार्ट करेंगे और हम देखेंगे कि आगे की आयत में अल्लाह ताला ने हमसे क्या फरमाया है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुतिबा अलैकुम इज़ा हज़र अहदकुमुल मौतु इन तवक्का खैरुनिल वसिय्यतु लिल वालिदैनि वल अक़रबीन बिल मारूफ हक़्क़न अलल मुत्तक़ीन। तुम पर फ़र्ज़ कर दिया गया है कि जब तुम में से कोई मरने लगे और माल छोड़ जाता हो तो अपने माँ बाप और क़राबतदारों के लिए अच्छाई के साथ वसीयत कर जाए। परहेज़गारों पर यह हक़ और साबित है। अब ये देखें, यहाँ पर ये आयत है जो 180 नंबर की आयत है, जिसमें वसीयत के बारे में है कि मरने वाला अपनी जो भी प्रॉपर्टी है उसके बारे में वसीयत करके मरे, और उसके पिछले जो हैं, जो मतलब उसके बाल बच्चे हैं, उनको उनकी वसीयत के मुताबिक उनका हक मिल जाए। ठीक है, ये बात इस आयत में की गई है। लेकिन सबसे अहम बात कि ये वो आयत है जिसको मनसूख कर दिया गया था, यानी कि इस हुक्म को मनसूख कर दिया गया कि अपनी मर्जी से मरने वाला अपनी वसीयत नहीं कर सकता अपनी जायदाद को तकसीम करने के लिए। ठीक है, लेकिन इसके बजाय अब ये है कि अल्लाह ताला ने ऐसा हुक्म दे दिया कि रिश्तेदारों में वसीयत जो है वो करने की ज़रूरत ही नहीं है, वो खुद ब खुद डिवीज़न हो जाती है प्रॉपर्टी की। हाँ, कुछ अमाउंट है जिसमें मरने वाला वसीयत कर सकता है, यानी कि 1/3 जो है उसकी वसीयत हो सकती है, 1/3 माल की वसीयत हो सकती है, और वो भी इस तरह से कि वो मरने वाला अपने किसी चैरिटी को देना चाह रहा हो, या अपने किसी और जो है वो वारिस किसी और को वो उस वरासत में हिस्सा देना चाह रहा हो अपनी मर्जी से, तो 1/3 पार्ट कर सकता है। उससे ज़्यादा का वो जो है अपनी जायदाद को किसी में खुद नहीं दे सकता, और वो अल्लाह ताला के कानून के मुताबिक उसकी वसीयत खुद ब खुद उसके वर्सा में डिवाइड हो जाती है। और इस आयत को मनसूख कर दिया गया था क्योंकि ज़ाहिर है, देखिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसा कि हम अगली आयत में पढ़ेंगे, फिर हम देख लेते हैं कि बात अल्लाह ताला क्या करना चाह रहे हैं हमसे। फ़मम बद्दलहु बाद मा समिअहु फ़इन्नमा इस्मुहु अलल्लज़ीना युबद्दिलूनहु इन्नल्लाहा समीउन अलीम। अब जो शख्स उसे सुनने के बाद बदल दे, उसका गुनाह बदलने वाले पर ही होगा। वाकई अल्लाह ताला सुनने वाला और जानने वाला है। देखें, अभी इसमें हमें क्लियर हो गया। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक बंदा है जो डेथ बेड पे है, जो कि अपनी वसीयत करता है, और फॉर एग्ज़ाम्पल उसके पास जो शख्स खड़ा है वो अपने उस वारिस के मरने के बाद उस वसीयत को तब्दील कर दे अपनी मर्ज़ी से, क्योंकि हो सकता है कि मरने वाला उस वक़्त रिटन फॉर्म में ना दे सके, सिर्फ़ वो मुँह से नसीहत कर जाए कि मेरे जाने के बाद मेरी ये प्रॉपर्टी, ये घर इस औलाद को दे दो, ये दुकान इस औलाद को दे दो, ये वाली चीज़ इस औलाद को दे दो। ठीक है, और जो शख्स पास सुन रहा है हो सकता है वो उसको बदल दे। ठीक है, और इस बात का तो कोई यकीन नहीं है कि वसीयत में क्या किया गया, किसी दूसरे को नहीं मालूम होगा जो कि वहाँ पर मौजूद नहीं होगा, ऑब्वियस सी बात है। और अगर किसी की नीयत बदलती है तो वो वसीयत को चेंज कर देगा। इस वजह से अल्लाह ताला ने खुद ही ये फैसला कर दिया कि मरने वाले की जायदाद की वसीयत क्या होगी, मतलब वसीयत ये कि उसकी डिवीज़न कैसे होगी, वो अल्लाह ताला ने खुद ही कर दी। वो हम आगे की आयत में पढ़ेंगे। लेकिन अभी यहाँ पे हम ये समझ लेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये बता दिया है कि अब ये काम आपको नहीं करना, आपको सिर्फ अपनी दौलत का कुछ हिस्सा, यानी कि 1/3 हिस्सा जो है उसको आपने किसी आप चैरिटी को देना चाहते हैं, किसी यतीम खाने को, या अपनी आखिरत के लिए आप कोई सदका हमेशा के लिए करना चाहते हैं जहाँ पे आपको सदका जारिया के तौर पे आपको सवाब मिलता रहे, और वो हिस्सा आप जायदाद जो है वो किसी को अपनी दे सकते हैं। उसके अलावा बाकी जो प्रॉपर्टी है उसमें से आप वसीयत नहीं कर सकते। आगे की आयत है 182। फमन खौफा मिन मूसिन जनफन औ इस्मन फअस्लह बैनहुम फला इस्मा अलैहि इन्नल्लाहा गफूरुर रहीम।
ہاں جو شخص وصیت کرنے والے کی جانبداری یا گناہ کی وصیت کر دینے سے ڈرے پس وہ ان میں آپس میں اصلاح کرا دے تو اس پر گناہ نہیں، اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان۔ اب یہ دیکھیں ایک امپورٹنٹ بات نوٹ کریں کہ ہر آیت کے آخر میں اللہ تعالیٰ کی صفت بیان کی جاتی ہے، جیسے کہ اوپر کی آیت تھی تو اس میں کیا کہا گیا تھا، ان اللہ سمیع علیم، واقعی اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے، کہ اگر کوئی وصیت کو چینج کر دیتا تو اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہے ہیں نا، اللہ تعالیٰ سننے والے ہیں، سمیع علیم، اور سب جاننے والے ہیں۔ اور نیچے اب جو آیت ہم نے ابھی پڑھی ہے 182 آیت، اس میں دیکھیں ان اللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ ہر گناہ کو بخشنے والا مہربان ہے۔ اللہ تعالیٰ کی صفات ہر آیت میں کہیں نہ کہیں میکسیمم آیات کے آخر میں دی جاتی ہیں۔ اب یہ دیکھیں یہاں پر کیا بات کی گئی ہے، اب اس میں جو اس کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں کہ ہاں جو شخص وصیت کرنے والے کی جانبداری یا گناہ کی وصیت کر دینے سے ڈرے وہ ان میں آپس میں اصلاح کرا دے۔ اب یہ دیکھیں اس میں جانا فان کا جو لفظ ہے یہ ہے مائل کرنا۔ اب دیکھیں خدا نخواستہ کسی شخص کا اپنی کسی ایک اولاد کی طرف زیادہ دل ہے تو ہو سکتا ہے وہ اولاد اس اولاد کو اپنی پراپرٹی میں سے زیادہ حصہ دے دے، یعنی کہ جس رشتہ دار کی طرف اس کا جھکاؤ زیادہ ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، بیٹا ہو، بیٹی ہو، یا جس کو بھی وہ وصیت اس کی جاتی ہے تو وہ اس کو جائیداد میں سے حصہ زیادہ دے دے جس کی طرف، اور یہ قدرتی ہوتا ہے کہ ماں باپ کا جھکاؤ ایک دو اولاد کی طرف زیادہ ہوتا ہے، جو فرما بردار ہوتی ہے، نیک ہوتی ہے، جو ان کے ساتھ بڑا دلی لگاؤ ان کا ہو جاتا ہے۔ تو کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ جو جوانی میں اولادیں تنگ کرتی ہیں تو ان کو ماں باپ کہتے ہیں میں تمہیں آگ کیا، میں تمہیں دینا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اپنے جائیداد میں سے حصہ۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کیا کہا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ مرنے والا جو ہے اس کا جھکاؤ کسی ایک اولاد کی طرف ہو اور وہ اپنی جائیداد کو اس اولاد کو ہی دے جائے، ٹھیک ہے۔ اور پھر آگے دیکھیں اسمن یعنی کہ وہ وصیت کو بدلنے والا جو ہے نا اس کی بات کی گئی ہے کہ جس میں وصیت کو بدل دیا جائے اور اس پر عمل نہ کیا جائے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے نا کہ وہ گناہ کر بیٹھے وصیت کو چینج کر کے، جو اس کے پاس جیسے ہم نے اوپر پڑھا نا کہ اس کے پاس کھڑا ہو جو وصیت کرنے والا، جب آخری اپنا ٹائم پہ ہو اور اس میں وہ وصیت کو تبدیل کر دے تو وہ گنہگار ہو جائے گا اوبیسلی۔ تو یہاں پر اس چیز سے منع کیا گیا کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کسی ایک اولاد کی طرف جھکاؤ ہو یا پھر وصیت کے چینج کرنے کو، ان دونوں سچویشنز کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک مقرر کر دیا کہ کس طرح سے آپ نے اپنی جائیداد کو ڈیوائیڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہم نے پڑھ لیا آج انشاءاللہ تعالیٰ۔ آگے کی جو آیات آئیں گی کیونکہ یہ جو سورہ بقرہ ہم پڑھ رہے ہیں نا اس میں احکام 1000 سے زیادہ احکام ہے اس میں، اور اس میں احکام ہمیں دیے گئے ہیں، حکم دیے گئے ہیں، ہمیں بتایا گیا ہے کہ یہ آپ نے کرنا ہے۔ اب اس میں سے ہم چوز نہیں کر سکتے کہ ہم نے یہ چیز کرنی ہے اور ہم نے یہ چیز نہیں کرنی ہے، ہم نے پورے قرآن پاک کو تھام لینا ہے، ہم نے سلیکٹیو پارٹی پکڑنا۔ آپ کو پتہ ہے نا یہود اور نصارہ میں کیا تھا کہ وہ یہودیوں کو جب بنی اسرائیل کو کہا گیا تھا، جب تو ان کو توریت دی گئی تھی تو انہوں نے کہا تھا بھئی یہ کام ہم سے نہیں ہوتے کہ ہم یہاں پہ جی عبادتیں بھی کریں اور یہ کام کریں اور یہ نہ کریں، تو بھئی جو ہم سے ہوگا ہم وہ کریں گے۔ تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ سے حضرت موسیٰ نے کہا تھا نا، دعا کی تھی کہ یا اللہ ان جیسا جاہل ہونے سے میں پناہ مانگتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں یہود نصارہ کی طرح نہیں کرنا کہ ہم سلیکٹیو پارٹ جو آسان ہو حصہ اس کو ہم تھام لیں اور باقیوں کو ہم چھوڑ دیں، اور مرنے سے پہلے وصیت کر جائیں اپنی جائیداد کی، یہ بھی نہیں ہے، کیونکہ اب وصیت کی ضرورت ہی ختم ہو گئی جب اللہ تعالیٰ نے خود ہی یہ اپنا کہتے ہیں نا کہ ذمہ داری اٹھا لی ہے۔ آج کا ہمارا جو ٹاپک تھا یہ وراثت کے بارے میں تھا اور منسوخ ہوئی آیت کے بارے میں تھا۔ ابھی کیونکہ ٹاپک آگے کی آیات میں تبدیل ہونے جا رہا ہے، تقریباً 183 سے جو 183 آیت سے ٹاپک تبدیل ہونے جا رہا ہے روزے کے بارے میں آگے، تو وہ انشاءاللہ ہم آگے کی ویڈیو میں دیکھ لیں گے تاکہ ہم اس ایک ٹاپک کو ایک ہی ویڈیو میں کمپلیٹ کر لیں۔ ابھی کے لیے بس اتنا ہی، یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ لازمی ٹائم سے دیکھ لیجئے گا تاکہ ہم نئی ویڈیو پہ کام کر سکیں اور نئی ویڈیو آپ تک جلد از جلد پہنچ سکیں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔